أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. على أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. एक और बलंतर सलावत माह मुबारक रमजान है, शबाए कदर का आगाज है, और फिर मुनासिबत जिक्र कुरान नातिक अली इब्ने अबी तालिब की है। ये तमाम मुनासिबतें हमें जहनी तौर पर और कल्बी तौर पर आमादा करती हैं बड़ी हकीकतों के कबूल करने के लिए। इंसान अमूमन इस दुनिया में हैरत की जिंदगी गुजारता है। अमूमन ये दुनिया कुछ लोगों के लिए दार गफरत है और कुछ लोगों के लिए ये दुनिया दार हैरत है। जो लोग अक्ल रखते हैं, फिक्र रखते हैं, जिनके आईने जहन साफ और शफाफ हैं, जिनके आईने कल्ब मुनव्वर हैं, मुस्तनीर हैं, उनकी कैफियत इस दुनिया में अज अव्वल ता आखिर ऐसी रहती है कि जैसे हैरत का समा हो। लेकिन ये याद रखिए कि गफलत हो या हैरत, दोनों के दूर करने का नुस्खा सिर्फ और सिर्फ एक है, और वो है कश्फ हकीकत। गफलत दूर होगी जब इंसान हकीकत से दोचार होगा, हैरत से नजात मिलेगी जब इंसान हकीकत से दोचार होगा।
اور حقیقت تک پہنچنا آسان بھی ہے مشکل بھی. جان بوجھ کر اگر یہ انسان علم کے دروازے پہ دستک نہ دے تو مشکل ہی مشکل ہے. اور اگر در علم پہ دستک دینے کا کی سعادت حاصل کر لے تو آسان ہی آسان. قرآن حکیم جو اس ماہ مبارک رمضان ہی میں نازل ہوا, یہ لطف الہی, یہ لطف الہی سراسر, یہ قرآن لطف الہی ہے, یہ لطف سخن ہے, اور وجود معصوم لطف مجسم ہے. قرآن لطف سخن ہے, وجود مبارک معصوم لطف مجسم ہے. اگر یہ دو نہ ہوتے تو ہم اللہ کے اسم گرامی لطیف کے معنی نہ سمجھ سکتے. کس اعتبار سے اللہ کو لطیف کہا گیا ہے, کس اعتبار سے اس نے اپنا نام لطیف رکھا ہے؟ وہ رب رحیم, وہ رب رؤوف, وہ رب ودود, وہ رب لطیف. اس نے قرآن مجید نازل کیا. پروردگار آپ حضرات کو سعادت عطا فرمائے کہ اس ماہ مبارک رمضان میں قرآن مجید توجہ سے پڑھیں اور کم از کم ایک قرآن مجید ختم کریں. یہ قرآن, یہ دو اصطلاحیں بہت عام ہیں ہمارے آپ کے درمیان. یہ قرآن, ہم اسے قرآن صامت کہتے ہیں, اگرچہ اسی قرآن کو قرآن ناطق بھی کہا گیا ہے. اسی قرآن کو قرآن ناطق بھی کہا گیا ہے, لیکن عموماً یہ قرآن قرآن صامت کی حیثیت سے پہچانا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن ناطق, جب یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, قرآن ناطق کی ترکیب ہماری زبان پر جاری ہوتی ہے یا ہماری سماعتوں تک آتی ہے یا ہمارے ذہن میں آتی ہے ترکیب, تو خدا کی قسم قرآن اور خطیب قرآن دونوں کی قسم, محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قسم, جب قرآن ناطق کی اصطلاح زبان پر آتی ہے تو سب سے پہلے ذہن میں تصور علی ابن ابی طالب, جن کے ذہنوں میں یہ تصور نہیں آتا ان کے پاس ذہن ہے ہی نہیں, ذہن نہیں کچھ اور ہے. جس کے پاس ذہن ہے, جس کے پاس قلب ہے, ادھر ہم لفظ قرآن ناطق استعمال کرتے ہیں اور ادھر ذہن, کہیں اور نہیں جاتا. ذات گرامی ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا, ابھی اس سے قبل میں نے کسی ایک تقریر میں اسی یو کے میں عرض کیا تھا اور وہ بات جی چاہتا ہے کہ میں پھر دہراؤں آپ کے سامنے. قرآن مجید, یہ قرآن مجید دو دفتیوں کے درمیان یہ قرآن صامت کہتے ہیں ہم اسے, اور یہ آیات الہیہ کا مجموعہ ہے اور اس پوری کائنات میں ہر ذرہ آیت الہی ہے. مشہور شعر ہے عربی کا,
وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد وفي كل شيء له آية. هر شيء میں ایک نشانی ہے اس کے لئے جو دلالت کرتی ہے کہ وہ ذات پاک ایک ہے, واحد ہے, احد ہے, ایک خالق ہے. صحرا کا ذرہ ذرہ آیت الہی ہے, دریاؤں کا قطرہ قطرہ آیت الہی ہے, ہر گزرتا ہوا لمحہ آیت الہی ہے. زمین تا آسمان نامتناہی آیات الہیہ ہیں مگر سب صامت ہیں. یا ساکت ہیں یا صامت. ذرہ آیت الہی ہے مگر ساکت, دریا آیت الہی ہے مگر ساکت, پہاڑ آیت الہی ہے مگر ساکت, ستارے آیت الہی ہیں مگر ساکت, چاند آیت الہی ہے مگر ساکت, سورج آیت الہی ہے مگر ساکت, قرآن آیت الہی ہے مگر صامت. اس پوری ساکت و صامت کائنات میں ایک قرآن ناطق ہے جس کا نام ہے علی ابن ابی طالب. کسی کو حق پہنچتا ہے کہ وہ کہے کہ آپ اپنی عقیدت مندی کا اظہار کر رہے ہیں, خطابت ہے, شاعری ہے, اس میں گہرائی کیا ہے, اس میں حکیمانہ پہلو کیا ہے, اس میں فلسفیانہ پہلو کیا ہے. بات بہت سامنے کی ہے, ہر شے آیت الہی ہے نا, تو اس کائنات کا مطالعہ کرنے والے بڑے بڑے سائنسداں کائنات کا مطالعہ کرنے کے باوجود, اس میں انتہائی حکیمانہ نظم و ضبط دیکھنے کے باوجود خدا کے قائل کیوں نہیں ہوتے؟ سب کو نہیں کہہ رہا ہوں لیکن بہت سے ایسے ہیں جو منکر کے منکر رہتے ہیں. یعنی زمین آیت الہی ہے مگر اس کو روندنے کے باوجود خدا کے منکر رہتے ہیں, فضا آیت الہی ہے مگر اس میں پرواز کرنے کے باوجود خدا کے منکر رہتے ہیں, ستاروں کا مطالعہ کرنے کے باوجود خدا کے منکر رہتے ہیں, سیاروں تک پہنچنے کے باوجود خدا کے منکر رہتے ہیں. اس لیے منکر رہتے ہیں کہ یہ سب آیتیں صامت ہیں, ساکت ہیں. یہی فرق ہے ان آیتوں میں اور علی ابن ابی طالب میں. علی کے سامنے آ کر کوئی خدا کا منکر نہیں رہ سکتا. زمین تا آسمان ہر آیت کے سامنے سے گزر جائے انسان اور ممکن ہے کہ خدا کا کلمہ نہ پڑھے, مگر علی سے دوچار ہو کر خدا کا کلمہ نہ پڑھے یہ ممکن نہیں. ہاں یہ ضرور ہے کیونکہ آج خاص مناسبت ہے ذکر مولا کائنات کی, اس لیے میں مرتکز کر رہا ہوں گفتگو آپ کی ذات پاک پر, ورنہ خود ذات گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلا شک و بلا شبہ قرآن ناطق ہیں, اور ان کی ذریت سے ہونے والے ائمہ اہل بیت, ائمہ دین, ائمہ اسلام, ائمہ انسانیت بلا شبہ ان میں سے ہر ایک قرآن ناطق ہے. مصطفیٰ قرآن ناطق ہیں, مرتضیٰ قرآن ناطق ہیں, حسن مشتبہ قرآن ناطق ہیں, حسین قرآن ناطق ہیں, جناب سیدہ زہرا قرآن ناطق ہیں, اور حضرت امام زین العابدین علیہ السلام سے لے کر وہ سلسلہ ائمہ عصمت و طہارت کا, ان میں سے ہر ایک قرآن ناطق ہے.
جملہ اور عرض کر دوں. قرآن سامد و قرآن ناطق کا بھی ضبط کیجئے گا, گریہ نہ کیجئے گا. قرآن ناطق و قرآن سامد کا اگر ایک فرق دیکھنا ہو بہت بڑا, تو بس یہ دیکھ لیجئے کہ قرآن سامد ہم اسے کہتے ہیں کہ جسے معاویہ نوک نیزہ پر اٹھائے اور وہ خاموش رہ جائے. قرآن ناطق ہم اسے کہتے ہیں جسے یزید ابن معاویہ نیزے پہ اٹھائے اور تلاوت کرنا شروع کر دے. آپ ان ترکیبوں کو صرف شاعرانہ ترکیبیں سمجھتے ہیں؟ تاریخ گواہ ہے, روایتیں گواہ ہیں, زمین و آسمان گواہ ہے. یہ بڑا فرق قرآن سامد کا قرآن ناطق. وہ جو جنگ صفین میں معاویہ نے نیزے پہ اٹھایا تھا, کیا تھا؟ قرآن. مگر اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ پھر جملہ کہہ لیں نتیجے. یا علی, آپ کی ذات گرامی سے معذرت کے ساتھ, جنگ صفین میں اگرچہ آج بھی اجماع مسلمین یہ ہے کہ علی اکبر تھے اور علی اکبر ہیں, مگر پھر بھی یہ مسئلہ بڑی حد تک قابل بحث بنا لیا گیا. مگر سر مبارک حسین کے نوک نیزہ پہ بلند ہونے کے بعد کسی میں جرات نہیں ہے جو اس مسئلے کو قابل بحث بنا سکے کہ حسین حق پر تھے یا یہ فرق ہے قرآن ناطق و قرآن سامد کا. ضبط کریں, چند فقرے پڑھ لینے دیں, گریا کرنا ہے ہمیں بھی, آپ کو بھی ماتم کرنا ہے, مگر یہ چیزیں اساسی ہیں. دیکھیے عزیزان گرامی, ہوتا یہ ہے کہ یہ جو مجمع آتا ہے مجلس میں, جو آپ حضرات تشریف لاتے ہیں, زندگی کے مختلف شعبوں سے جڑے ہوئے لوگ ہیں. کوئی مزدور ہے, کوئی بزنس مین ہے, کوئی علم کے کسی شعبے سے وابستہ ہے, کوئی کسی شعبے سے وابستہ ہے. دین اور دین کے بنیادی مصادر, بنیادی منابع, دین کے بنیادی ماخذ, قرآن, حدیث, سنت, عربی زبان, تاریخ, ان سب سے ہر ایک واقف نہیں, اکثریت واقف نہیں. اس لیے ممبر پر آنے والے بزرگوں نے جو یہ اصطلاحیں آپ کے حوالے کی ہیں, یہ جو ترکیبیں وضع کی ہیں, یہ جو اصطلاحیں وضع کی ہیں, یہ اصطلاحیں محض شاعرانہ تخیل یا خطیبانہ مبالغوں پہ مبنی نہیں ہے. نہ جانے کتنا مطالعہ, ہزاروں صفحات کا مطالعہ اور ہزاروں راتوں کا تفکر نچوڑ کر ان ترکیبوں میں رکھا گیا ہے تاکہ عوام الناس کے حوالے کر دیا جائے. یہ قرآن کیا ہے؟ قرآن سامد ہے. یہ قرآن کیا ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ قرآن ناطق ہے. یہ صرف مدھیہ نظم کے بول نہیں ہیں, یہ مدھیہ نظم کے بول نہیں ہیں, اس کے پیچھے کلامی, عرفانی, تفسیری, روائی, نہ جانے کتنا مطالعہ ہے. یہ قرآن قرآن ہے مگر قرآن صامت, یہ قرآن قرآن ہے مگر قرآن ناطق, علی قرآن ناطق.
اب اس قرآن صامت کا مطالعہ شروع کریں تو آپ سورہ مبارک فاتحہ کے بعد جو اسلوب دعا میں ہے, اگرچہ کل قرآن اس میں ہے موجود, لیکن پھر سورہ بقرہ شروع ہوتا ہے اور سورہ بقرہ میں بعض تمہیدی مطالب کے بعد پہلا امر, اگر فقہی نقطہ نظر سے قرآن مجید کا مطالعہ کریں, فقیہ کا کام کیا ہے؟ اوامر الہیہ کی جستجو, نواہی الہیہ کی جستجو, کن چیزوں کا حق سبحانہ و تعالیٰ نے امر فرمایا ہے, حکم دیا ہے, اور کن چیزوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے, یہ کرو یہ نہ کرو. فقیہ کا پہلا کام یہ ہے کہ وہ یہ جستجو کرے کہ قرآن میں اوامر کتنے ہیں, نواہی کتنے ہیں, کرو اور نہ کرو اس کی جستجو, خود اپنے نفس کے لیے اور امت کے لیے. جب اس نقطہ نظر سے قرآن مجید کا مطالعہ شروع کریں گے تو پہلی جو آیت, سب سے پہلی آیت جس میں امر ہے اور جامع ترین امر ہے, وہ یہ آیت ہے جو میں نے آج تلاوت کی آپ کے سامنے, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. خدا کی قسم, اسی کو کہتے ہیں اعجاز قرآن, اسی کو کہتے ہیں اعجاز بلاغت. جو کچھ پورے قرآن میں اوامر و نواہی ہیں سب اس میں سمٹ کے آ گئے ہیں. اس ایک آیت کی شرح باقی تمام اوامر اور نواہی دونوں. یا ایھا الناس, یہ بھی توجہ طلب ہے, یا ایھا المسلمون نہیں, یا ایھا المؤمنون نہیں, یا ایھا الناس. قرآن نے پہلے ہی بتا دیا تمام انسانوں سے اپیل ہے, ایک خاص نسل سے, ایک خاص گروہ سے نہیں ہے اپیل, ایک خاص زبان والوں سے اپیل نہیں. یا ایھا الناس, افسوس ہے کہ دامن وقت میں گنجائش بالکل نہیں ہے, گفتگو مکمل نہیں ہو پائے گی. بہرحال توجہ برقرار رکھیں, چند فقرے لے لیں, اس کے بعد سلسلے گفتگو کل اور پرسوں اس کے بعد جاری رہے گا انشاءاللہ. ایک صلوات پڑھتے ہیں, محمد یا ایھا الناس. سب سے پہلے یہی یاد رکھیں خود یہ کہ قرآن مجید کی اپیل بالکل شروع میں واضح ہو گئی, گفتگو عربوں سے نہیں ہے صرف, صرف بنو ہاشم سے نہیں ہے, صرف بنو عبد المطلب سے نہیں ہے, گفتگو تو الناس, تمام انسانوں سے. اور کیا گفتگو ہے, پیغام کیا ہے, جتنے اوامر ہیں وہ سب کہاں سمتے ہوئے ہیں, یا ایھا الناس اعبدوا اعبدوا ربکم الذی خلقکم, عبادت کرو. ایک لفظ عبادت میں سب کچھ سمویا ہوا ہے. نماز پڑھو یعنی عبادت کرو, روزہ رکھو یعنی عبادت کرو, زکات دو یعنی عبادت کرو, حج کرو یعنی عبادت کرو, جہاد کرو یعنی عبادت کرو. جتنے بھی زندگی کے پہلو ہیں وہ سب ایک لفظ عبدو میں شامل ہیں. یعنی عبدو کا ترجمہ کروں تو اس طرح ہو سکتا ہے کہ اے انسانوں زندگی بسر کرو بھرپور اپنے رب کے آئین کے سانچے میں. بھرپور زندگی بسر کرو مگر اپنے رب کے آئین کے مطابق. رب کا حوالہ کیوں آیا ہے یہاں پر؟ اس آیت میں نہ لفظ اللہ آیا نہ کوئی اور کلمہ. اب دیکھیں یہ سب سوالات وقت کے دامن میں گنجائش نہیں, لیکن میں سوالات قائم کرتا ہوا آگے بڑھ جاؤں گا. بس ایک بات اور عرض کر دوں, علمی بحث ہے بہت تفصیلی, مگر سمیٹ کے عرض کر دوں, اور انشاءاللہ کل کی گفتگو میں کچھ کوشش کروں گا کہ عرض کر سکوں. توحید, یہ بار بار میں کہہ چکا ہوں, شاید اگر مبالغہ نہ ہو تو 100 بار تو کہہ چکا ہوں گا ممبروں سے, اور ہمیشہ کہوں گا, دہراؤں گا, یاد دلاؤں گا.
قرآن مجید بحیثیت کتاب اس کا موضوع اگر دریافت کیا جائے تو ایک ہے, اور وہ کیا ہے؟ توحید. توحید کے مراتب ہیں, توحید کے مراتب مختلف علم عرفا نے مختلف انداز سے بیان کیے ہیں, لیکن زیادہ تر اجماع اس پر ہے تقریباً کہ تین مراتب ہیں توحید کے, توحید افعال, توحید صفات, توحید ذات. توحید افعال, توحید صفات, توحید ذات. اس آیت میں توحید افعال سے آشنا کیا گیا ہے. اس کے بعد جب قرآن مجید میں آپ آیت الکرسی تک پہنچتے ہیں اور آیت نور تک پہنچتے ہیں اور دوسرے مقامات پر پہنچتے ہیں تو وہاں توحید صفات سے آشنا کرایا گیا ہے. جب آخر قرآن میں سورہ مبارکہ اخلاص تک پہنچتے ہیں تو توحید ذات سے متعارف کرایا گیا ہے. سورہ اخلاص, سورہ قل ہو اللہ احد, وہاں توحید ذات ہے. اور بھی آیتیں ہیں لیکن تدریج دیکھیے, رب کا کلام ہے نا, تو معلوم ہے کہ ذہن کو کس طرح ترقی دی جاتی ہے. ذہن بشری کی پرورش کیسے کی جاتی ہے, ترقی کس طرح دی جاتی ہے, ذہن کو کس طرح اٹھایا جاتا ہے, کس طرح ایلیویٹ کیا جاتا ہے, کس طرح بلند کیا جاتا ہے, کس طرح مدارج اور معارج سے گزار کر کمال اور معراج کے درجے تک پہنچایا جاتا ہے. توحید صفات کی, توحید افعال سے تعارف کرایا گیا. رب ربوبیت, خلق فعل حق ہے, عبادت کرو اپنے اس رب کی جس نے تمہیں خلق کیا. خلق فعل الہی ہے, ربوبیت فعل ہے. اور نہ صرف یہ کہ تمہیں خلق کیا, والذین من قبلکم, جو تم سے پہلے گزر چکے ان کو بھی اسی نے خلق فرمایا, ان کا بھی وہی پرورش کرنے والا تھا. لعلکم تتقون, تاکہ تم فنا ہونے سے بچ جاؤ. سنبھل کے ترجمہ کیجئے, رٹی ہوئی بات ہمیں پسند نہیں آتی ہے. اے انسانوں بندگی کرو اس پالنے والے کی جس نے تمہیں بھی پیدا کیا, تم سے پہلے والوں کو بھی پیدا کیا, تاکہ تم فنا ہونے سے بچ جاؤ. کیا عظیم پیغام ہے. تتقون یعنی بچ جاؤ. ایسا ترجمہ نہ کیجئے کہ جسے ہم کند ترجمہ کہتے ہیں. قرآن آیا ہے فنا ہونے سے بچانے کے لیے. قرآن آیا ہے فنا ہونے سے بچانے کے لیے, اور فنا ہونے سے بچاتا کس طرح سے ہے وہ, بچنے کا کیا تصور ہے ہمارے اور آپ کے ذہن میں؟ ایک حالت پہ باقی رہنا بقا نہیں, جمود ہے. کاش یہ نقطہ سمجھ میں آ جائے. ایک حالت پہ باقی رہنا اسے بقا نہیں کہتے, اسے جمود کہتے ہیں. جامد ہے ایک چیز اپنی جگہ پر. بقا کے معنی یہ ہے کہ وہ چیز اس کے اندر جتنے امکانات ہیں وہ سب فعلیت کے درجے تک پہنچ کر کمال کی منزل تک پہنچتے چلے جائیں, اسے کہتے ہیں بقا. یعنی سفر نامتناہی ہے, متناہی سفر نہیں ہے. سفر رک جائے تو فنا ہے, جاری رہے تو بقا ہے. بس اب مختصر وقت میں ہم اس پوری بحث کو سمیٹیں, ہمارے اندر تو طاقت ہے ہی نہیں, ممکن نہیں ہے کہ ہم سمیٹ سکیں پوری دلاویزی کے ساتھ اور پوری حکیمانہ کنسسٹنسی کے ساتھ.
یہ اعجاز بھی اگر تھا کسی میں تو قرآن ناطق میں تھا، جس نے ایک جملے میں سمو کر رکھ دیا انا للہ و انا الیہ راجعون، راجعون راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ ہی کی طرف جا رہے ہیں. یہ جا رہے ہیں میں کہیں توقف نہیں آئے، سفر ختم ہونے والا نہیں ہے. ذات گرامی نام و تنہائی ہے، ہمارا سفر بھی نام و تنہائی ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. کاش انسان ان مطالب کو سمجھتا. بس چند فقرے کہوں گا اور آپ کی طبیعتیں منقلب ہو جائیں گی. بات حالانکہ فلسفیانہ ہے، بات حکیمانہ ہے، بات فضائل کی ہے، مگر بات ہی کچھ ایسی ہے کہ فضائل کا جز ہونے کے باوجود سر و سینہ پیٹ کر رونے کا جی چاہتا ہے. بقا کے کیا معنی ہے؟ ہماری یہ زبان باقی رہے یا نہ رہے، ہماری بات باقی رہ جائے. بقا کے معنی یہ ہے ہماری یہ جو چشم سر ہے باقی رہے یا نہ رہے، لیکن ہماری بینش باقی رہ جائے. بقا کے معنی یہ ہے کہ یہ ہمارا کاسہ سر باقی رہے یا نہ رہے، ہماری فکر زندہ رہ جائے. بقا کے معنی یہ ہے کہ یہ ہمارا سینہ باقی رہے یا نہ رہے، اس سینے میں یہ دل باقی رہے یا نہ رہے بظاہر، لیکن ہمارے دل کے جذبات باقی رہ جائیں، اس دل کی دھڑکنیں باقی رہ جائیں. یہ ہے بقا. اور اگر اسی کا نام بقا ہے تو باقی رہنے والے وہی ہیں کہ جو محراب عبادت میں ان کے سر مبارک پہ شمشیر لگ جائے تب بھی وہ کہیں فزت برب الکعبہ. خدا کی قسم، خدا کی قسم، خدا کی قسم، کیا کامیابی کا اعلان ہے، کیا بقا کا اعلان ہے. سر مبارک پہ شمشیر لگی ہے. اس وقت علی نے انا للہ نہیں کہا، رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رولائے سوائے غم اہل بیت کے. بس دو تین ہی دقیقے ہیں، ان دقیقوں میں کتنا بیان ممکن ہے. آج کی شب سربت علی ابن ابی طالب. ایک روایت یہ ہے کہ شب ضربت اور صبح ضربت امام حسین کوفے میں موجود نہیں تھے. آپ انبار تشریف لے گئے تھے، کوفے سے کافی فاصلے پہ ایک شہر، اس لیے خود امیر المؤمنین نے یہ اہتمام فرمایا تھا، کہہ دیا تھا بیٹا حسن آج میں جاؤں گا، آج تم مسجد میں نہ آنا میرے ساتھ. توجہ فرما رہے میں کیا کہہ، وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اس نقطے کی تفصیل عرض کروں. یہی سبب ہے امر امام تھا، حسن مشتبہ گھر پہ تھے، مولا کائنات گھر سے نکلے اور کس انداز سے نکلے. یہ شب آپ ذکر میں بسر کریں گے، تلاوت قرآن کریں گے، یاد الہی میں بسر کریں گے. شب شبائے قدر میں سے ایک ہے. علی نے یہ شب کیسے بسر کی تھی؟ ذکر الہی کے ساتھ ساتھ بار بار صحن خانہ میں آتے تھے، آسمان کی طرف نگاہ کرتے تھے اور کہتے تھے خدا کی قسم یہی وہ شب ہے جس کا مجھ سے میرے حبیب نے وعدہ کیا، خدا کی قسم یہی وہ شب ہے جس کا وعدہ مجھ سے میرے حبیب رسول خدا نے کیا تھا. کبھی شاید اسی منبر پر، اسی امام بارگاہ میں عرض کر چکا ہوں، علی کی نگاہ کو تو پہچانے،
کسی شخص کو دیکھ کر پہچان لینا آسان ہے، لیکن رات کو پہچان لینا کہ ہاں یہی وہ رات ہے جس کا وعدہ کیا گیا تھا. علی کو کون سی نگاہ میسر تھی؟ بس آپ کی آوازیں گریا بلند ہے، دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں آئے، لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے میں کون کون سا منظر ذکر کروں، کس منظر کا ذکر کروں، کس منظر کو چھوڑ دوں. آج کی شب جناب امیر المومنین اپنی بیٹی ام کلثوم کے مہمان تھے. آپ کے سنے ہوئے واقعات ہیں، بیٹی نے فرد محبت میں بابا کے سامنے جب افطار کے وقت دسترخوان لگایا تو ایک پیالہ دودھ بھی تھا، نمک تھا، اور امام کی اپنی پسندیدہ سوکھی روٹیاں. ایک مرتبہ جناب امیر المومنین نے بیٹی کی طرف دیکھا، کہا بیٹی کبھی دیکھا ہے کہ میرے دسترخوان پہ دو چیزیں ہوں؟ مولا علی کے سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ روزانہ صرف تین لقموں سے افطار کرتے تھے، اس سے زیادہ تین لقمے، اور وہ تین لقمے بھی بس روٹی اور نمک. بیٹی نے نمک اٹھانا چاہا تو کہا نہیں بیٹی دودھ اٹھا لو، نمک رہنے دو. پھر فرمایا میں چاہتا ہوں کہ اپنے رب کی بارگاہ میں پہنچوں تو میرا پیٹ خالی ہو. کیا جملہ ہے بیٹی کے دل پہ، یہ جملہ سن کے کیا قیامت گزر گئی. علی کو معلوم ہے، ام کلثوم کو کچھ نہیں معلوم ہے نا، ابھی زینب کو کچھ نہیں معلوم ہے، ابھی ام کلثوم کو کچھ نہیں معلوم ہے، ابھی کسی کو نہیں معلوم ہے یہ کون سی شب ہے. بس علی ہے، علی کا علم ہے، علی کے کانوں میں پیغمبر کی وصیتیں گونج رہی ہیں، بار بار مصلی سے اٹھتے ہیں، سہن میں آتے ہیں، آسمان کو دیکھتے ہیں، پھر مصلی پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں. اسی کیفیت میں سحر ہوتی ہے، اور سحر کے وقت جب بیت الشرف سے نکلنا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ جناب ام کلثوم کہتی ہیں بابا آج آپ مسجد تشریف نہ لے جائیں. مولا کائنات فرماتے ہیں نہیں بیٹی، نہیں بیٹی، جو مقدر ہے وہ ہو کر رہے گا. بیت الشرف سے نکلنا چاہتے ہیں، یہ بہت مشہور روایت ہے، علماء اہل سنت نے بھی لکھی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے متعدد کتابوں میں پڑھی ہے. کیا قیامت کی روایت ہے، گھر سے نکل رہے ہیں، گھر میں جو مرغابیاں پلی ہوئی ہیں وہ آگے بڑھ کے بلند آواز سے کچھ کہہ رہی ہیں، اور اپنی منقاروں سے دامن ابا کو تھام لیتی ہیں. جناب ام کلثوم جدا کر رہی ہیں وہ پھر دامن کو تھام لیتی ہیں، یہ جدا کر رہی ہیں وہ پھر دامن کو تھام لیتی ہیں. امیر المومنین نے ایک مرتبہ کہا بیٹی یہ مجھ پر نوحہ کر رہی ہے. بیٹی میرے بعد اگر ان کا خیال رکھ سکنا تو رکھنا، ورنہ انہیں آزاد کر دے. بس آخری جملہ کہہ لینے دیجئے، مجھے اندازہ ہے وقت گزر گیا، وقت گزر گیا، مگر ایک جملہ، چونکہ اس لمحے آقا حسین تشریف فرما بھی نہیں تھے اس لیے میں یہ جملہ اس سے پہلے بھی کہتا رہا ہوں، پھر عرض کر رہا ہوں، میں سب سے زیادہ جناب امام حسن مجتبی کا تصور کرتا ہوں، اور آقا حسین سے کہتا ہوں آقا حسین آپ نے کربلا میں زیر خنجر اپنا گلا رکھ دیا، آپ کا سر قلم ہو گیا، مگر آقا میری سمجھ میں نہیں آتا کس کے امتحان کو بڑا امتحان سمجھوں، خود اپنا گلا کٹا دینا شاید آسان ہو، مگر علی جیسے باپ کو سجدے کے عالم میں زخمی دیکھنا، یہ امتحان وہ تھا جو حسن مجتبی نے دیا. ہمارا سلام ہو
Ya Amir al-Mu'minin, aap par salam. Ya Imam Hasan Mujtaba, aap par salam. Ya Rasool Khuda, aap par salam. Kya sun raha hoon, duniya ne kya suna? Ye 19th subah ko zameen aur aasman ke darmiyan kaisi aawaz buland thi? Tahattamat wallahi arkanul huda. خدا کی قسم ارکان ہدایت منہدم کر دیئے گئے یہ کسی اور کی آواز نہیں تھی یہ جناب جبرائیل کی آواز تھی جس آواز کو سنتے ہی اب زینب بلک بلک کے رونے لگی ام کلثوم کی زبان پر بھی وا بتا وا علیہ وا محمد